پلوامہ میں بھارتی قابض فورسز کی غارت گری اور رہائشی دہشت گردی کے دلخراش مناظر، بزدل و ظالم ہندو فوجیوں نے دو رہائشی مکانات کو قیمتی ساز و سامان سمیت جلا کر خاکستر کر دیا، جبکہ نہتے شہریوں پر اندھا دھند فائرنگ اور آنسو گیس کی وحشیانہ شیلنگ سے عورتوں بچوں سمیت درجنوں افراد زخمی ہو گئے۔ آخری اطلاعات ملنے تک پلوامہ ضلع میں حملہ اور بھارتی فوجیوں کی صفاکانہ کارروائیاں جاری ہیں، جس کے خلاف اہل علاقہ سراپا احتجاج ہیں۔